बहुत ज़्यादा स्केरियस्ट आयत है कुरान में, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, काश मैंने अपनी इस ज़िंदगी के लिए कुछ आगे भेजा होता, ऐ काश मुझको मेरा अमाल नामा ना दिया जाता और मुझे मालूम ना होता कि मेरा हिसाब क्या है। ऐ काश मौत मेरा काम तमाम कर चुकी होती, आज मेरा माल मेरे कुछ काम ना आया, काश मैं भी उनके साथ। तो अस्सलाम वालेकुम। तो नाज़रीन, कैसे हो आप सभी लोग? अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ठीक होंगे, आप लोगों की दुआ से हम भी ठीक ठाक। तो चलो आज मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ में। तो आज हम यजदान भाई की एक और वीडियो पर रिएक्शन करने वाले हैं। यजदान भाई जो है मेरे तो सबसे फेवरेट यूट्यूबर हैं और सबसे अच्छी मुझे उनकी वीडियोस लगती हैं। काफी अच्छे वो रिएक्शन वीडियो बनाते हैं और उनकी जो वीडियोस होती हैं वो नॉलेजेबल होती है, इस्लामिक रिलेटेड उनका कंटेंट होता है। जो भी वो चीज अपलोड करते हैं इस्लामिक रिलेटेड होती है। तो मुझे उनकी वीडियोस में सबसे ज्यादा मजा आता है, मैं उनको सबसे ज्यादा लाइक करता हूँ इस मामले में। तो उन्हीं की एक वीडियो आई है अभी कल परसों में, तो जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने आखिरकार इस्लाम को एक्सेप्ट क्यों किया, क्यों उन्होंने इस्लाम को चूज किया। और इसके ऊपर पब्लिक के भी बहुत ज्यादा कमेंट्स वगैरह रहते हैं कि आप इस्लाम में क्यों आए, क्या बात थी वगैरह वगैरह। हजार तरीके के लोग होते हैं, हजार तरीके के सवाल होते हैं। खैर मेरा तो ऐसा कोई सवाल नहीं है, आए तो है माशाल्लाह, बड़ी अच्छी बात है, हमें तो बहुत खुशी है। लेकिन फिर भी एक बार उनका ये वीडियो देखते हैं और देखते हैं कि आखिरकार क्या क्या वो बताते हैं। तो चलो बिना देरी किए करते हैं स्टार्ट। बहुत ज़्यादा स्केरियस्ट आयत है कुरान में, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, काश मैंने अपनी इस ज़िंदगी के लिए कुछ आगे भेजा होता, ऐ काश मुझको मेरा अमाल नामा ना दिया जाता और मुझे मालूम ना होता कि मेरा हिसाब क्या है। ऐ काश मौत मेरा काम तमाम कर चुकी होती, आज मेरा माल मेरे कुछ काम ना आया, काश मैं भी उनके साथ होता। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, दिस इज़ यज़दान। मैंने इस्लाम को चूज़ क्यों किया? बहुत सारे लोग मुझसे नेगेटिव और पॉजिटिव क्वेश्चन पूछते हैं और मुझ पे नेगेटिव और पॉजिटिव इल्ज़ाम भी लगाते हैं। 90% लोग बहुत खुश हैं और सिर्फ 10% लोग, कोई कहता है कि ये बंदा RSS का है, कोई कहता है इसने शोहरत के लिए ये सब किया है, कोई कहता है इसने पैसे कमाने के लिए ये सब किया है। तो सबकी अलग अलग थिंकिंग है। अब मैं किसी को गलत नहीं कह सकता हूँ, बिकॉज बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह के काम करते भी हैं, ये सच बात भी है। तो शक तो हो ही जाता है इंसान को, है ना। बट इस्लाम हमें सिखाता है हमें किसी को जज नहीं करना चाहिए। अगर कोई शख्स अपनी जान बचाने के लिए भी कलमा पढ़ ले तो हमें उसको भी जज नहीं करना चाहिए कि इस बंदे ने जान बचाने के लिए कलमा पढ़ा है। और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि इस वीडियो से आप कुछ सीखें, आपका ईमान जो है वो ताज़ा हो, दैट मुझे उसका अजर मिले। सिंपल सी बात है, ठीक है जी। ये मेरी इंटेंशन है जो मैं आपके सामने क्लियर कर रहा हूँ। और इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड तक पूरा देखिएगा सो दैट आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आएँ। मेरे बारे में एक और चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि मैंने मेरा नाम ऑलरेडी चेंज किया है और 1 साल पहले ही कर लिया था। जब मैंने इस्लाम कबूल किया था तभी मैंने कर लिया था। मेरा नाम यज़दान शेख है अभी और लीगली भी ये चेंज हो चुका है। बट कुछ लोग झूठी अफवाहें फैलाते हैं मेरे बारे में कि मैंने नाम चेंज नहीं किया या जो भी है। मैंने ऑलरेडी सबको एक बार बता दिया है, तो बार बार बताने की क्या ज़रूरत है ना। और दूसरी बात ये कि अगर मेरा नाम चेंज नहीं हुआ होता या फिर मेरे पास लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं होते तो मैं उम्रा कैसे करता। 2 बार मैंने उम्रा किया है, तो मुझे वीज़ा ही नहीं मिलता अगर मेरे पास लीगल डॉक्यूमेंट्स ना होते। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उम्रे का वीज़ा लेके ही उम्रे पे गया हूँ, ठीक है जी। देखो मेरा बिलीव ये है कि अगर आप मुसलमान ख़ानदान में पैदा हुए हो या फिर कोई भी ख़ानदान में पैदा हुए हो, हमें अपने रिलीजन के बारे में डीप रिसर्च करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और मैंने उसी से रिसर्च किया, बिकॉज़ जब मैं मंदिर जाया करता था, जब मैं गुरुद्वारा जाया करता था, जब मैं कोई भी रिलीजियस प्लेस जाया करता था, तो मेरे दिमाग में ये बार बार चीज़ें घूमती थी। हालांकि मैं वहाँ पे सजदा करता था, प्रे करता था, सारी चीज़ें करता था, इवन आई वॉज रिलीजियस इन दैट रिलीजन ऑल्सो। बट मैं ये सोचता था कि जो इंसान है, मतलब वो इंसान है ना, एक इंसान ने सूरज को तो नहीं बनाया, एक इंसान ने चाँद को नहीं बनाया, एक इंसान किस तरह से बना सकता है। क्योंकि मुझे थोड़ी बहुत साइंस की नॉलेज तो तब भी थी, तो ये दिमाग में मेरे घूमती रहती थी चीज़ें कि ये कैसे पॉसिबल है। और वो इंसान के बच्चे भी हैं, उस इंसान के बच्चों के साथ या फिर उस इंसान के फैमिली मेम्बर्स के साथ इतना बुरा किया इस दुनिया में लोगों ने, तो वो उनको बचा क्यों नहीं पाए। अगर वो गॉड हैं, तो अगर लोग उनकी पूजा कर रहे हैं तो अगर वो उनको नहीं बचा पाए, तो अगर मैं उनसे प्रे करूँगा तो वो मुझे कैसे बचा पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें घूमती थी। और सबसे बड़ा पॉइंट जो मेरे दिमाग में आता था कि जो गॉड होता है वो गॉड हर किसी के लिए होता है, राइट। या फिर जो हिंदुस्तान में लोग रहते हैं सिर्फ उनके लिए तो नहीं होगा।
جو USA میں رہتے ہیں ان کے لیے گاڈ الگ کیوں ہے, وہ جیسس کو کیوں مانتے ہیں. پھر جو دبئی میں جو لوگ رہتے ہیں یا پھر عرب کنٹریز میں جو لوگ رہتے ہیں وہ دوسرے مطلب اللہ کو کیوں مانتے ہیں. اور پھر جو دوسری کنٹریز میں رہتے ہیں جیسے بدھزم والے بھی ہوتے ہیں, اور بہت سارے ریلیجن ہیں, مجھے اتنے ریلیجن کے بارے میں زیادہ پتہ بھی نہیں ہے, بٹ الگ الگ ریلیجن, الگ الگ کلچر اور الگ الگ خدا, تو سب کے الگ الگ کیسے ہو سکتے ہیں؟ مطلب کیونکہ سارے انسان ایک جیسے دکھتے ہیں, سب کے پاس سیم کوالٹیز ہیں, صرف شکل الگ ہے, کھاتے بھی سب سیم ہیں, پورا سسٹم ان کا سیم ہے, تو ان سب کے گاڈز الگ کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو یہ چیزیں نا میرے دماغ میں آؤٹ آف دا مائنڈ بچپن سے گھومتی رہتی تھی. بٹ جب اسلام کو اسٹڈی کیا, قرآن کو اسٹڈی کیا, پروفٹس کو اسٹڈی کیا کہ کتنے سارے پروفٹس آئے, ان کا کیا رول تھا, اور اس کے بعد پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سیرت مبارک کو پڑھا, اینڈ قرآن کو 2 بار ٹرانسلیشن کے ساتھ سنا, اور اس میں دیکھا کہ یہ تو انسان کے ایک طرح سے مینیول ہے, انسان کس طرح سے جیے گا اس دنیا میں اس کے بارے میں اچھے سے بتایا. پھر جب میں نے حدیثوں کے بارے میں سنا, ماشاءاللہ, میں آپ سے کچھ شیئر بھی کرنا چاہتا ہوں. ایک بہت زیادہ اسکیریسٹ آیت ہے قرآن میں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا, اے کاش مجھ کو میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا اور مجھے معلوم نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے, اے کاش موت میرا کام تمام کر چکی ہوتی, آج میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا, کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو مجھے بھی مقصد عظیم حاصل ہوتا, اے کاش پھر سے ہم اس دنیا میں لوٹا دیے جائیں اور میں اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤں, اے کاش میں نے اپنے پیغمبر کے ساتھ رستہ اختیار کیا ہوتا. تو یہ جو آیت ہے نا, یہ آیت ماشاءاللہ تبارک اللہ, آپ دیکھیے کہ ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کرتے ہیں اینڈ اللہ تعالیٰ اور ان کے پیغمبروں کے راستے سے بھٹکتے ہیں. یہ جو آیت ہے ان کے لیے ہے. اس دنیا میں ہر ایک انسان کے سامنے ایک نہ ایک بار حق بات ضرور آتی ہے. ابھی وہ ٹائم ہے اس کا کہ اگر وہ حق بات کو ایکسیپٹ کرتا ہے یا جھٹلاتا ہے. تو میرے سامنے جب یہ حق بات آئی نا تو میں نے اس کو ایکسیپٹ کیا, الحمدللہ. آگے سنیے, آپ سوچیے, ایک حدیث سنی تھی میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جب آپ صبح اٹھتے ہو, ہے نا, آپ اپنی آنکھیں ملتے ہو اور جب آپ دیکھتے ہو یار تم زندہ ہو, تمہاری ہیلتھ ایک دم پراپر ہے, تمہارے سر پہ نا چھت ہے, جیسی مرضی ہونے دو پر چھت ہے, تمہاری ہیلتھ تمہارے ساتھ ہے, اور تمہارے پاس آج کے دن کے لیے, پورے دن کے لیے کھانا موجود ہے تمہارے گھر میں, کل کا چھوڑ دو بٹ آج کے لیے تمہارے پاس انتظام ہے کھانے کا. اور ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ 3 چیزیں اگر تمہارے پاس ہیں, ہیلتھ, روف مطلب چھت, اور کھانا آج کے دن کے لیے, تو تم اس دنیا کے راجے ہو, راجا ہو تم, راجا اس دنیا کے. اور تمہیں کیا چاہیے اس دنیا میں رہنے کے لیے؟ آپ سوچئے کہ اسلام اتنا آسان ہے. اگر جو انسان اسلام کے حساب سے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے سکھایا ہے اس حساب سے زندگی بتائے گا تو اس کے لیے زندگی بہت آسان ہوگی. ہم جیسوں کے لیے جنہوں نے اتنے سارے شوق پال رکھے ہیں, میں اپنی خود کی بات بھی کر رہا ہوں, اتنے سارے شوق پال رکھے ہیں, اتنی ساری چیزیں ہم کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں ٹینشن ہوتی ہے اس زندگی میں. اور اگر آپ صرف اللہ کا بندہ بننا چاہتے ہیں, آپ کو 3 مقابلے کرنے پڑیں گے اس دنیا میں. سب سے پہلے کس سے مقابلہ کرنا ہوگا آپ کو؟ اپنے نفس سے. مطلب یہ اسلام کی تعلیمات ہے کہ آپ کو اپنے نفس کے ساتھ مقابلہ کرنا ہوگا, اور اپنے نفس سے اگر مقابلہ کر سکتے ہیں اور کریں گے تو بچ جائیں گے, اور اگر نہیں کر سکتے ہیں تو مار کھا جائیں گے. ابھی اذان کا وقت آ گیا, اذان آپ نے سن لی, فجر کا ٹائم ہے, آپ اپنی رضائی میں گھسے ہوئے ہو, سو رہے ہو, آپ نے اذان سن لی. ابھی آپ نے اذان کو نفس کی وجہ سے آپ کو شیطان بول رہا ہے کہ بھائی انجوائے, چل, سو جا. آپ نے بھائی شیطان کی بات مان لی, اپنے نفس کی بات مان لی اور سو گئے, اور ادھر اذان ہو گئی اور آپ سوئے رہے. وہیں پہ آپ کا کام ختم. اور سب سے بہترین جہاد جو ہے وہ ہے اپنے نفس کے ساتھ. جہاد کا معنی ہے سٹرگل, اور اپنے نفس مطلب جو اپنی خواہشات ہیں, آپ کی جو آپ کی غلط خواہشات ہیں, ان کے خلاف آپ کو جہاد کرنا ہوگا, سٹرگل کرنا ہوگا, تب آپ ایک اچھے انسان بن سکتے ہو. یہ چیز ہمارے اسلام نے ہمیں سکھائی ہے. یہ اتنی بہترین چیز آپ کو کہاں ملے گی سیکھنے؟ مجھے یہ اسلام نے سکھائی, الحمدللہ. اب ایک اور چیز ہم مسلمانوں میں دیکھنے میں ملتی ہے, وچ از کہ ہم مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ہم بندگی کر رہے ہیں, ہم اللہ تعالیٰ کے
قریب ہیں, ٹھیک ہے, نمازیں پڑھ رہے ہیں, روزے رکھ رہے ہیں, ہر چیز اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں, بٹ پھر بھی اللہ تعالیٰ ہمیں مال نہیں دے رہا, ہمیں خوشیاں نہیں دے رہا, بٹ دوسروں کو مال دے رہا ہے, ٹھیک ہے, جو نان مسلمز ہیں ان کو بھر بھر کے مال دے رہا ہے, ان کو خوشیاں دے رہا ہے. دیکھو ہر چیز کی سولیوشن قرآن میں ہمیں ملتا ہے. تو اسی لیے کہتے ہیں نا, قرآن اگر آپ پڑھو گے, قرآن اگر آپ سنو گے ترجمے کے ساتھ آپ کی لینگویج میں, تو آپ کو اس کا سولیوشن ملے گا جو آپ کے دل میں ڈاؤٹس ہیں اس کا. یہ مسلمانوں کے لیے بات ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا سولیوشن کیا ہے جو قرآن نے دیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ اگر یہ خیال نہ ہوتا کہ سب لوگ ایک ہی جماعت ہو جائیں گے, تو جو لوگ اللہ سے انکار کرتے ہیں ہم ان کے گھر کی چھتیں چاندی سے بنا دیتے, اور سیڑھیاں بھی جن پر وہ چڑھتے, ان کے گھروں کے دروازے بھی اور تخت بھی جن پہ وہ تکیہ لگا کے سوتے ہیں, اور یہ سب چیزیں سونے کی بھی بنا دیتے, اور یہ سب دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا سامان ہے, اور آخرت تمہارے پروردگار کے یہاں پرہیزگاروں کے لیے, اور آخرت تمہارے پروردگار کے یہاں پرہیزگاروں کے لیے ہے. ماشاءاللہ. تو دیکھیے مطلب یہ سودا آپ کو کرنا ہے, مسلمانوں کو کرنا ہے کہ یہ چند سالوں کی زندگی, آپ یہ چند سالوں کی زندگی میں لطم لوز ہونا چاہتے ہو, ایسے ہی بولتے ہیں لطم لوز, مطلب ایک دم چل میں زندگی مزیدار. دیکھو ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا تو ضرور کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا میں بھی اچھے سے رکھ اور آخرت میں بھی اچھے سے رکھ, اور ہمیں جہنم کے آگ سے بچا. اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار. جو شخص فجر کی نماز اور مغرب کی نماز کے بعد 7 دفعہ اللہم اجرنی من النار پڑھتا ہے کسی سے بات کرے بنا, اللہ تعالیٰ اس کو عذاب سے بچائے گا, جہنم کی آگ سے بچائے گا. یہ میں نے حدیث پڑھی تھی, مجھے یاد آئی, میں نے بتا دی. ٹھیک ہے, تو ہم کہاں تھے کہ آپ کو یہ سودا کرنا ہے. دیکھو اگر آپ کے پاس پیسہ ہے, اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, سب چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں, رائٹ. تو اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا ہے تو بھی آپ کے لیے وہ آزمائش ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں کیسے خرچ کر رہے ہو اور کس طرح سے خرچ کر رہے ہو. ٹھیک ہے, اور اگر آپ کو پیسہ اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا ہے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے, تو آپ کس طرح سے صبر کر رہے ہو یہ بھی آپ کو دکھانا ہے بھائی, سمجھ رہے ہو. آپ دیکھیے اس دنیا میں ہم کتنے عجیب ہیں. ہم اس دنیا میں موت سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جہنم سے نہیں. لیکن جو ریالٹی ہے, ہم جہنم سے بچ سکتے ہیں لیکن موت سے نہیں. اس کو دوبارہ سے نا ریپیٹ کر کے سنو. اس میں کتنی بڑی, آپ کو جو یہ میں باتیں بتا رہا ہوں نا, یہ میں نے سنی ہے, یہ میں نے سمجھی ہیں, تب میں آپ کو یہ سب بتا رہا ہوں, ایسے ہی نہیں بتا رہا ہوں. یہ چیزیں میں ریسرچ کرتا ہوں, ڈھونڈتا ہوں, پھر وہ چیزیں اللہ کا جو پیغام ہے دنیا تک پہنچاتا ہوں, جیسے آپ تک پہنچا رہا ہوں. اگر جو بندہ, مطلب اگر یہ ویڈیو 10,000 بندے بھی دیکھ رہے ہیں اور 5 بندوں نے بھی اس چیز پہ عمل کر لیا جو میں چیزیں کہہ رہا ہوں, میری زندگی تو بن گئی نا, میری آخرت بھائی سیٹ ہے. مجھے اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کا بہت بڑا ریوارڈ دے گا. مجھے اللہ سے ہی ریوارڈ چاہیے, کسی لوگوں سے نہیں چاہیے. الحمدللہ. یہ چیز آپ کو بھی کرنی چاہیے. جب ایک انسان نان مسلمان یا مسلمان اسلام کو اچھے سے پڑھ لے اور اچھے سے جان لے, اس کو سب پتہ ہو, سب تو آخر نہیں پتہ ہو سکتا, اسلام بہت زیادہ ڈیپ ہے, سب چیزیں آپ نہیں, میں ایک بیسک چیزیں بول رہا ہوں, اس کو اگر پتہ ہو جائیں, پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہ نماز نہ پڑھے, پاسبل نہیں ہے کہ وہ اچھا انسان نہ بنے, پاسبل ہے ہی نہیں کہ وہ اسلام کے ساتھ لائل نہ ہو. مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم اسلام کو پہلے اسٹڈی کریں, چاہے مسلمان ہو چاہے نان مسلمان ہو, ڈزنٹ میٹر. اسلام کو اسٹڈی کرنا, پھر اس کو پریکٹس کرنا, یہ میں نے سیکھا ہے. اگر آپ اچھے مسلمان بھی ہو نا, تو شیطان آپ کے آجو باجو بیٹھا ہوا ہے بھائی, آپ کو بھڑکانے کے لیے. دیکھو شیطان کے بھی نا الگ الگ ہتھ کنڈے ہوتے ہیں. ابھی سپوز جیسے میں ابھی پہلے سے ہی میں دارو سگریٹ کوئی نشہ نہیں, مطلب الحمدللہ پہلے سے ہی, بچپن سے بھی, میں نے بچپن سے وہ چیزیں دیکھی ہیں تو مجھے نفرت ہے ان چیزوں سے, اس وجہ سے. تو اس کی وجہ سے شیطان کو پتہ ہے کہ یار یہ یزدان کو میں
दारू की दुकान पे तो नहीं लेके जा सकता, ना ही मैं इसको क्लब में लेके जा सकता हूँ, तो इसको मैं अलग तरीके से भड़काता हूँ, इसको मैं अलग तरीके से गुनाहों में डालता हूँ, बेहयाई से, नज़रों की हिफाजत नहीं से, या फिर ऐसी चीज़ों से, ठीक है, जो चीज़ें हमारे इख्तियार में नहीं है वो चीज़ों से। तो हमें उससे कैसे बचेंगे? अगर मैं बेनमाजी हूँ, मैं तो भाई फिर गया, ख़त्म हूँ मैं। नमाज बंदा जब पढ़ता है अल्लाह ताला से कनेक्शन बनाता है। जब डेली नमाज पढ़ेगा, ये प्रैक्टिस है, डेली पढ़ेगा तो गुनाहों से बचता है। फिर उसके बाद अगर इंसान एवरी सिंगल डे इस्लाम की बातें करे और सुने, प्रैक्टिस है ना, करेगा और सुनेगा, तो वो और अच्छा बनने की कोशिश करेगा। कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, ना मैं हूँ ना आप हो, तो हमें प्रैक्टिस करनी है। वी हैव टू प्रैक्टिस दिस। तो यही मेरी आपको लास्ट एडवाइस है। अगर अच्छा मुसलमान बनना चाहते हो, दुनिया की नज़र में नहीं बट अल्लाह की नज़र में, तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अल्लाह ताला डोंट लाइक सिनर्स बट अल्लाह ताला डू लाइक रिपेंटर्स। मतलब अल्लाह ताला गुनहगारों को पसंद नहीं करता, बट अल्लाह ताला जो उनकी तरफ रुजू लाता है गुनाह करने के बाद, उनको पसंद करता है। बट अल्लाह ताला उसको भी पसंद नहीं करता जो बार बार जानबूझ के गुनाह करता है और रिपेंट करता है। ऐसी बात भी, ये बात भी गलत है। अब आपसे अनजाने में कोई गुनाह हो गया है ना, और उसके बाद आपने सच्चे दिल से अपने रब से तौबा कर ली, अपने अल्लाह ताला के हुजूर आपने रिपेंट किया, अल्लाह ताला को वो बंदा पसंद है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। कोई भी परफेक्ट नहीं होता, परफेक्ट नहीं बनना हमने अच्छा बनना है, हमने इम्प्रूव करना है। जब तक हम मरते नहीं ना, तब तक हमने इम्प्रूव करना है। दैट्स ऑल वी हैव टू डू। ठीक है जी, आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो ये था भाई का वीडियो जो था, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी बातें बताते भी हैं। और बिल्कुल सही बात है कि जो चीज़ें इंसान सुनता है और सुनता रहता है, या फिर जैसे माशरे में रहता है वो उसके वजूद में आती है। तो दीनी बातें सुनेंगे और सुनाएंगे तो सिंपल है कि आपके अंदर बदलाव ज़रूर पैदा हो। तो इसके लिए यही है कि आप खुद भी सुने और दूसरों तक बातों को पहुंचाते रहें। जो चीज़ें आप सुनेंगे और पहुंचाएंगे तो वो आपके वजूद में आएंगी। जैसे कि किसी इंसान को आप सपोज करो कि गाने सुनने का बहुत शौक है, तो उसका मन जरूर करेगा कि वो गाने गाए। इसी तरीके से अगर किसी इंसान को हदीसें सुनने में और जिहाद की बातें में या फिर अल्लाह के रास्ते में या अल्लाह के दीन की बातें करने में मज़ा आता है और लोगों को बताता है और सुनता भी है, तो सिंपल है कि उसको वही टॉपिक्स मिलेंगे कहीं भी वो जाएगा, तो उसे तो क्योंकि यही बातें आती है ना, वो यही बातें करेगा। तो इसके लिए सिंपल है कि आप सीखें और दूसरों को सिखाएं। तो इंशाल्लाह से मिलते हैं अगले वीडियो में, देखते हैं कि इससे आगे क्या क्या लेके आते हैं। बाकी आपकी दुआएं अपने हमारे साथ रखना और मिलते रहते हैं इंशाल्लाह, अगली वीडियो में मिलते हैं। तो सलाम अलैकुम।